فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد الأولين والآخرين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم، واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقوا ربهم وأنهم إليه راجعون. صلوات بر محمد. ایک مرتبہ اور بلندتر صلوات پڑھنے ہیں. برادران عزیز، قرآن حکیم کی یہ چند آیتیں جو میں نے ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں، ایک تسلسل میں ہیں، لیکن ان میں بیک وقت کئی بے انتہا اہم علمی اور فکری اور اعتقادی ابواب کھل جاتے ہیں. کل کی گفتگو بھی جو حضرات اس میں موجود تھے ان کے اذہان عالیہ میں محفوظ ہوگی. یہی آیتیں کل بھی میں نے آپ کی خدمت میں تلاوت کی تھیں، اور ان آیتوں کی روشنی میں میں نے گزارش کی تھی کہ بنیادی طور پر رب کریم یہ فرما رہا ہے انسانوں سے کہ تمہیں مدد کی ضرورت ہے، اعانت کی ضرورت ہے، تم مدد حاصل کرو، استعانت حاصل کرو صبر سے اور صلاۃ سے. پہلا ہی جملہ جسے عربی نحو و صرف کے اعتبار سے تو وہ جملہ ہے واستعینوا، لیکن عام اعتبار سے وہ بس ایک لفظ ہے. یہ پہلا ہی لفظ ایک بہت بڑی فکری مشکل کو حل کر دیتا ہے، اور وہ یہ کہ انسان کی آنکھوں سے یہ پردہ ہٹا دیتا ہے کہ انسان خود اپنی کمزوری اور نارسائی کا احساس پیدا کر لے.
ایسا نہ ہو کہ انسان کی آنکھوں پر غفلت کا پردہ پڑا رہ جائے اور وہ ضرورت سے زیادہ اور بے جا خود اعتمادی میں مبتلا ہو جائے۔ انسان یہ سوچ لے کہ ہمیں مطلقاً کسی کی ضرورت نہیں ہے، کسی کی مدد کی ضرورت نہیں ہے، کسی بھی مدد کی ضرورت نہیں ہے، کسی اعانت کی ضرورت نہیں، کسی استعانت کی ضرورت نہیں، یہ بات ذہن میں نہ آ جائے۔ دیکھیے تربیت کا مسئلہ ہے، کلام رب ہے، کسی اور کا کلام نہیں، پروردگار کا کلام ہے۔ وہ انسان کو، انسان کی تربیت فرما رہا ہے کہ تمہیں مدد کی ضرورت ہے، اعانت کی ضرورت ہے، اور مدد اور اعانت کی جب ضرورت ہو تو تم مدد حاصل بھی کرو۔ مدد حاصل کرنا حرام نہیں ہے، مدد حاصل کرنا شرک نہیں ہے، مدد حاصل کرنا بدعت نہیں ہے، مدد حاصل کرنا خلاف توحید نہیں ہے، بس شرط یہ ہے کہ ان ذریعوں سے مدد حاصل کرو جو ہم نے تمہارے لیے مقرر کیے۔ اگر تم نے ان ذریعوں سے، ان وسیلوں سے مدد حاصل کی جو ہم نے مقرر کیے ہیں، معین کیے ہیں، تو یہ گویا ہماری ہی اطاعت ہے، ہماری ہی بندگی ہے، گویا ہماری مدد تم نے حاصل کی۔ دیکھیے نا، اب وقت کم ہوتا ہے اور دلائل اور مسائل، مسائل اور دلائل دونوں بہت ہوتے ہیں، اس لیے ان سب کا سمیٹ لینا ایک ہی بیان میں ممکن بھی نہیں ہوتا۔ اس وقت بحمد اللہ بزم میں علماء اعلام تشریف فرمائیں، اور یہ آپ حضرات کی، اہل لاہور کی خوش قسمتی ہے کہ اس شہر میں ایک روایت رہی ہے علم و اجتہاد کی بھی اور شعر و ادب کی بھی۔ لاہور کوئی معمولی شہر نہیں ہے، اس کی تاریخ بہت معمور تاریخ ہے، ایک سے ایک اعلام شعر و ادب بھی پیدا ہوئے اور اعلام علم و رجال فکر بھی پیدا ہوئے۔ خود میں پہلی بار جب لاہور آیا تھا، یہ اہل لاہور کو معلوم نہیں ہے، تو میں ایک عالم دین کے جنازے میں شرکت کے لیے صرف آیا تھا، اور وہ مرحوم و مغفور حضرت علامہ سید صفدر حسین صاحب نجفی طابہ سرا، میں پہلی بار لاہور ان کے جنازے میں شرکت کے لیے حاضر ہوا تھا، جامعۃ المنتظر لاہور میں۔ خود یہ جامعہ ایک امانت ہے قوم کی، اور قوم کو اس سے زیادہ سے زیادہ استفادہ کرنا چاہیے۔ حضرت علامہ آیت اللہ سید حافظ ریاض حسین صاحب تشریف فرما ہے نجفی، اور علماء اعلام تشریف فرما ہے، مرجع عالی قدر حضرت علامہ حافظ بشیر حسین نجفی صاحب، ان کے برادر محترم اور نمائندے تشریف فرما ہے، اور اس بزم میں بہت سے علماء اعلام، اساتذہ، ادبا، شعرا تشریف فرما ہیں، بہت سے حضرات مسائل ان کے لیے مستحضر ہیں، مسائل ان کے سامنے ہیں، ان کے لیے اشارہ کافی ہوتا ہے۔ لیکن جو ہماری نوجوان نسل ہے،
اس کے لیے کچھ تفصیل بھی ضرورت پیش آتی ہے کہ اس تفصیل سے انہیں واقف کرایا جائے. یہ فقرہ واستعینوا, تم اپنی مدد کرو, مدد حاصل کرو, بنیادی طور پر پہلے یہ فکر ذہن میں ڈال دیتا ہے کہ مدد کی ضرورت ہے. یہاں پر ایک بڑا مسئلہ ہے, میں اکثر کراچی سے لے کے یہاں تک عرض کرتا آیا ہوں کہ اسلوب کلام بھی ذہن کی تربیت کرتا ہے. اسلوب کلام, اسٹائل, ڈکشن, وہ بھی ذہن کی تربیت کرتا ہے. جب آپ کسی کی تربیت کرتے ہیں تو پہلی کوشش یہ ہوتی ہے کہ بچوں کے اندر سے ہر قسم کا خوف, ہر قسم کی بے اعتمادی ہٹائی جائے, نکالی جائے, دور کی جائے اور ان میں خود اعتمادی پیدا کی جائے. ایجوکیشن کی بنیادی تھیم یہ ہونی چاہیے کہ ہم بچوں میں خود اعتمادی پیدا کریں, اور خود اعتمادی پیدا کرنے کا اسلوب یہ ہونا چاہیے کہ ہم کہیں تمہیں کسی مدد کی ضرورت نہیں ہے, تم خود اپنے پاؤں پر کھڑے ہو, تم ترقی کر سکتے ہو. دیکھیے میرا بیٹا ہے, میتھمیٹکس سے کبھی کبھی گھبراتا ہے. ضرورت, بہت سے ایسے بچے ہوتے ہیں کہ جنہیں ضرورت ہوتی ہے کہ ٹیوٹر لگا دیا جائے, ٹیوشن لگا دیا جائے, لیکن عموماً اچھے اسکول میں بھی اب دیکھیے ایک جملہ ہوتا ہے چھوٹا سا, اس کے اثرات کہاں تک ہوتے ہیں نتائج عکس کرنا آپ کا کام ہے. اچھے اسکول کے ٹیچرز کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ ان کے اسٹوڈنٹس کو علیحدہ سے ٹیوشن لگانے کی ضرورت پیش نہ آئے. اب اس معیار پہ سوچئے گا کہ شہر میں کتنے اچھے اسکول ہیں. جو اچھے اسکول ہیں وہ اپنے اسٹوڈنٹس سے کہتے ہیں کہ ہرگز نہیں, ہم پڑھائیں گے, ہم سکھائیں گے, یہاں کلاس میں آپ کی تربیت ہوگی, اسکول کے ٹیچرز آپ کے لیے کافی ہیں, باہر سے آپ ٹیچرز نہ لگائیں, ہے نا, جو اچھے اسکول ہیں. لیکن جو اچھے تجارتی تعلیمی مراکز ہیں ان کی بات الگ ہے. تعلیم بھی ایک انڈسٹری ہے, ایجوکیشن بھی ایک انڈسٹری ہے, جیسے اب ریلیجن بھی ایک انڈسٹری بن چکا ہے. افسوس کی بات ہے, ریلیجن بھی انڈسٹری بن چکا ہے اور ایجوکیشن بھی انڈسٹری بن چکی ہے. لیکن یہ بات اپنی جگہ طے ہے کہ جو اچھے اسکول ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں ٹیوشن نہیں, ہم پڑھائیں گے. جو اچھے ماں باپ ہیں وہ بھی بچوں کو اسی طرح اٹھاتے ہیں کہ ہرگز ہرگز ٹیوشن کی فکر نہ کرو, توجہ دو خود, تمہارے ذہن میں بہت کچھ صلاحیتیں ہیں, ٹیچر سے استفادہ کرو, کتابیں توجہ سے پڑھو, تم خود حل کر سکتے ہو تمام مسائل. یہ ہے پازیٹیو اپروچ ایجوکیشنل سائیکالوجی کی روشنی میں. لیکن یہاں آیت کریمہ میں ہمیں نظر آ رہا ہے, کہا جا رہا ہے واستعینوا, تم مدد لو, یعنی تمہیں مدد حاصل کرنے کی ضرورت ہے. آیت قرآن مجید کی کوئی روایت تو نہیں پیش کر رہا ہوں آپ کے سامنے. ظاہر سی بات ہے کہ اس کا کوئی سبب ہے, وہ رب اکبر, وہ خالق کائنات, وہ جو رحیم ہے, رحمان ہے, کریم ہے, شفیق ہے, عالم ہے, علیم ہے, قادر ہے, قدیر ہے, حی و قیوم ہے, اس نے انسان کو بنایا ہے. لیکن وہ جانتا ہے کہ مخلوق کے اندر صلاحیت کتنی ہے. اور اس لیے وہ کہہ رہا ہے, بتا رہا ہے, خود متنبہ فرما رہا ہے
کہ تم غفلت میں نہ رہنا, تمہیں استمداد کی ضرورت ہے, استعانت کی ضرورت ہے. جیسے ہی امداد و استعانت کی بات سامنے آتی ہے, ذہن میں پہلا سوال یہ آتا ہے کہ مشکل کون سی ہے جس کے لیے امداد کی ضرورت ہے. اور یہیں سے یہ ایک مستقل باب فکر کھل جاتا ہے کہ ہم انسان کے مشکلات پر غور کریں, انسان کی مشکل کیا ہے. انسان کی ایک مشکل ہے یا ایک سے زیادہ مشکلیں ہیں؟ عام طور پر آپ کے ذہنوں میں جو مشکلات کی فہرست ہوگی, ظاہر ہے کہ ہر طبقے اور ہر سطح کے افراد یہ تقریر, یہ گفتگو سن رہے ہیں, اور خواتین بھی سن رہی ہیں, اور ہمیشہ جو مراجعات ہوتے ہیں, جو لوگ رجوع کرتے ہیں, وہ اپنی مشکلات بھی بتاتے رہتے ہیں. ہر طرح کی مشکل, بچوں کی تعلیم کی ہی مشکل, روزی روٹی کی مشکل, بیماریوں کا مسئلہ وغیرہ وغیرہ, بے شمار مشکلات انسان اپنے سامنے رکھتا ہے. لیکن میں جس طرف متوجہ کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ جتنی مشکلیں آپ جنہیں مشکل سمجھتے ہیں, اگر آپ اپنے کو اشرف المخلوقات بھی سمجھتے ہیں تو ذہن عالی میں یہ بات محفوظ رہے کہ یہ زندگی کی چھوٹی چھوٹی مشکلیں, انہیں مشکل سمجھنا آپ کی شان کے خلاف ہے. ہرگز آپ کی شان کے خلاف ہے. آپ تو پیدا ہی ہوئے ہیں تاکہ ان مشکلات کو حل کریں. ایسا نہیں ہے کہ ہر مسئلے میں آپ بس ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ جائیں. سب سے بڑی مشکل جو انسان کی ہے وہ روزی روٹی کی مشکل نہیں ہے. سب سے بڑی مشکل جو ہے انسان کی وہ دنیاوی کوئی مشکل سب سے بڑی مشکل نہیں ہے. دنیا کی کوئی مشکل ایسی نہیں ہے کہ جسے انسان خود حل نہ کر سکے. ہمت اور حوصلہ لے کے جائیے گا مجلس سے, مجلس سننے کا کوئی فائدہ ہونا چاہیے نا. فائدہ تو ہوتا ہے. پروردگار عالم اپنے فرشتوں کے ذریعے سے آپ حضرات کے حصے میں اتنا ثواب ڈال دیتا ہے جس کا آپ احصا بھی نہیں کر سکتے, لیکن وہ تو وہ ڈال دیتا ہے, لیکن خود آپ کیا سمیٹ کے لے کر جاتے ہیں, آپ کیا لے کر جاتے ہیں. اتنی دور دور سے مجلس سننے آتے ہیں, کس لیے آتے ہیں؟ ثواب تو ملے گا ہی. یہ میں بتا دوں, کل کہیں گفتگو ہو رہی تھی تو میں نے, ایک صاحب نے کہا میں گھر سے چلا اس ارادے سے کہ نماز جماعت میں شرکت کروں گا, مگر نماز جماعت نہیں ملی. میں نے عرض کیا کہ آپ کو نماز جماعت کا ثواب مل گیا, چونکہ آپ کی نیت یہ تھی کہ آپ نماز جماعت میں شرکت فرمائیں. نیت المرء خیر من عمله, انسان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہوتی ہے, اور پروردگار عالم ثواب نیتوں پر دیتا ہے. علماء تشریف فرمائیں, ان سے بھی دریافت کر لیجئے گا, تصدیق فرما لیجئے گا. اور ایک بات اور میں نے عرض کی تھی, وہ پرائیویٹ بزم تھی, یہاں بھی کہہ دوں تاکہ سب, جو کچھ امکان میں ہے وہ سب کریں گے, لیکن جب عمل کی منزل آتی ہے تو چاہنے کے باوجود خود اپنا دل مطمئن نہیں ہو پاتا. جیسے محسوس ہوتا ہے کہ ابھی تو کچھ کر ہی نہیں پائے, ابھی تو یہ رہ گیا, ابھی تو وہ رہ گیا, ابھی تو وہ رہ گیا.
یہ اس ظرف زمان و مکان میں، یہ جو اسپیس ٹائم کمپلیکس ہے، یہ جہاں ہم رہ رہے ہیں قہری طور پر، یہاں عمل کی منزل میں آئیڈیل اپروچ متحقق ہو ہی نہیں سکتا، مثالی کارنامہ انجام نہیں دیا جا سکتا. کوئی مصنف ہو کتاب لکھنا چاہے تو سوچتا ہے ایسی کتاب لکھوں گا جو ابد الآباد تک یادگار رہے، جس میں ایک غلطی نہ ہو. ایسی کتاب لکھوں گا جس میں ایک بھی غلطی نہ ہو، ادبی اعتبار سے، فکری اعتبار سے، علمی ریفرنسز کے اعتبار سے. مگر جب وہ کتاب لکھ کے تیار ہوتی ہے اور چھپ کے آتی ہے تو دیکھتا ہے کہ بڑی غلطیاں رہ گئیں. کتابت کی غلطیاں بھی ہیں، طباعت کی غلطیاں بھی ہیں، حوالے بھی چھوٹ گئے، یہ بھی ہوا، وہ بھی ہوا. تو سوچتا ہے اب آئندہ ایڈیشن میں اسے انشاءاللہ پورا کر دیں گے. سیکنڈ ایڈیشن. جتنے بھی مسائل ہیں، انسان جب سوچتا ہے تو اس کی اپروچ آئیڈیل ہوتی ہے، جب کرتا ہے تو خود اس کے مقرر کردہ معیار کے مطابق اس کا عمل نہیں ہوتا. اس کیفیت سے گزرتے سب ہیں مگر اسے بیان کوئی نہیں کر سکتا. معصوم نے بیان کر دیا، نیت المرء خیر من عمله، انسان کی نیت اس کے عمل سے ہمیشہ بہتر ہوتی ہے. انسان کی نیت اس کے عمل سے ہمیشہ بہتر ہوتی ہے. اور اس پر لطف بالائے لطف کیا ہے کہ معصوم ہی نے فرمایا کہ انما الاعمال بالنیات، اعمال کی بنیاد تو نیتوں پر ہے، اللہ جزا نیتوں پر دیتا ہے. خصوصیت کے ساتھ نیکیوں کے باب میں، ادھر کسی نیکی کا ارادہ کیا، ثواب لکھ دیا گیا. توجہ ہے، کیا لطف الہی ہے. معلوم ہے کہ اس کا عمل تو معیاری ہوگا نہیں، اس لیے بنیاد ثواب عمل کو نہیں رکھا، نیت کو رکھا. کرم الہی دیکھیے، لطف الہی دیکھیے. اور ہمارے اس بیان سے کیا سبق حاصل ہوا؟ پہلی بات سیدھی سیدھی تو یہ کہ ہم سب کو اپنی نیتیں ہمیشہ درست رکھنی چاہیے. اور نیت ہمیشہ درست رہنی چاہیے، کبھی نیت میں شر کا عنصر داخل ہی نہ ہونے پائے. کبھی کسی کے لیے برا ارادہ نہ کیجیے، نہ دشمن کے لیے، نہ دوست کے لیے، نہ اپنے کے لیے، نہ پرائے کے لیے. ہمیشہ نیت خیر رکھیے، اور جتنی بھی نیت خیر رکھیے کم ہے. نیت رکھیے، ارادہ رکھیے، عزم رکھیے، عزم رکھیے. اور فرمایا آپ نے ادھر پروردگار عالم کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے، اجر و ثواب ملتا چلا جائے گا. کوشش کیجئے کہ برائی کا ارادہ بھی دل میں پیدا نہ ہونے پائے. جب ارادہ بھی پیدا نہیں ہوگا تو عمل پیدا ہونے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. کوئی بھی عمل، پہلے ارادہ وجود میں آتا ہے تب عمل وجود میں آتا ہے. پہلے نیت وجود میں آتی ہے پھر عمل وجود میں آتا ہے. بہرحال یہ تو درمیان میں بات آ گئی کہ آپ گھروں سے چلے، دور دراز سے چلے، مجلس میں شرکت کے ارادے سے، ثواب مل گیا، ثواب مل گیا آپ کو. یہ علماء تشریف فرمائیں، ایک حدیث سے استفادہ کر رہا ہوں.
حدیث طالب علم کی شان میں کہ جب طالب علم اپنے گھر سے نکلتا ہے تو طلب علم کی فضیلت یہ ہے کہ فرشتے اس طالب علم کے پاؤں کے نیچے پر بچھاتے ہیں۔ سن رہے ہو عزیزو، جوانوں، بچوں سن رہے ہو، مائیں بہنیں سن رہی ہیں، اللہ کے رسول نے وعدہ کیا ہے، اللہ کے رسول نے بشارت دی ہے، اعلان فرمایا ہے کہ جب طالب علم گھر سے نکلتا ہے تو اس کے پاؤں کے نیچے فرشتے پر بچھاتے ہیں۔ اب ہر ماں کا ایک فریضہ ہے کہ بچے کو طلب علم پر ضرور ابھارے۔ بیٹا، طلب علم سے غافل نہ ہونا، طالب علم بن کے جاؤ۔ جب طلب علم کے لیے انسان نکلتا ہے، مطلق ہے، طلب علم کے لیے نکلتا ہے تو فرشتے پاؤں کے نیچے پر بچھاتے ہیں، اور جب اشرف ترین علم حاصل کرنے کے لیے نکلے، یعنی وہ علم جس میں توحید کا بیان ہے، محمد اور آل محمد کے فضائل کا بیان ہے، جب آپ مدرسہ حسینی میں شرکت کرنے کے لیے نکلے، مجلس میں شرکت کے معنی کیا ہیں؟ مجلس میں شرکت کے معنی یہ ہیں کہ آپ طلب توحید کے لیے نکل رہے ہیں، طلب معرفت کے لیے نکل رہے ہیں، محمد اور آل محمد کے فضائل سننے کے لیے نکل رہے ہیں۔ جب عام طالب علم کے پاؤں کے نیچے فرشتے پر بچھاتے ہیں تو آپ کی عظمت کیا ہوگی؟ اب آپ نے اپنا اعزاز سمجھا؟ آپ کا ثواب تو کوئی شمار کر ہی نہیں سکتا۔ نیت کی کہ مجلس میں جا رہے ہیں، ثواب مل گیا، اور جب چلے تو نہ جانے کتنے فرشتوں نے پر بچھایا ہوگا، بوڑھے بزرگوں کا شانہ نہ جانے کتنے ملائکہ نے پکڑا ہوگا، کتنے ملائکہ نے سہارا دیا ہوگا۔ کہاں جا رہا ہے؟ مجلس حسین میں جا رہا ہے۔ بڑا اعزاز ہے، آپ کے گرد حصار رہتا ہے فرشتوں کا۔ اور میں یہ جملہ پہلے کہہ چکا ہوں، بہت پہلے کہہ چکا ہوں، کہ مجالس اعضاء میں جب آیا کریں نا تو اس وقت بھی باوضو آیا کریں، اس لیے کہ اس فرش پر بڑی پاکیزہ روحیں ہوتی ہیں، فرشتے ہوتے ہیں، ملائکہ ہوتے ہیں۔ ایک تو دستور ہے، مستحب ہے، فقہی مسئلہ بھی ہے، ہمیشہ طہارت سے رہیں، ہمیشہ پاک رہیں، کوشش کریں ہمیشہ باوضو رہیں۔ دیکھیے اس کے اثرات بہت ہیں، اس کے برکات بہت ہیں، ہمیشہ باوضو رہنے کے برکات بہت ہیں، ہمیشہ باوضو رہیں۔ لیکن خصوصیت کے ساتھ جب مسجد میں جائیں باوضو جائیں، جب مجلس میں جائیں باوضو جائیں۔ مسجد اور مجلس کا ربط ہے، بہت گہرا ربط ہے مجلس و مسجد کا۔ مسجد میں جو دو رکعت نماز پڑھتے ہیں وہ مختصر ترین مجلس ہے، اور یہ مجلس جو ہے یہ ذرا مفصل نماز ہے۔ نماز و مجلس شبیر کا ہے ایک مزاج، دونوں کا مزاج ایک ہے۔ اب اس کی تفصیلات آج نہیں، بس اب گفتگو کو ذرا آگے بڑھاؤں موضوع پر۔ تو عرض صرف یہ کرنا چاہ رہا تھا کہ آپ ارادہ مجلس سے چلے، ثواب بے انتہا مل گیا آپ کو، لیکن اب دوسرا ارادہ یہ ہونا چاہیے کہ آپ، ایک چیز ہے جو خدا نے خود سے دے دی، ایک چیز ہے جو آپ خود سے لے کے جائیں۔ یہ بھی ارادہ ہونا چاہیے کہ ہم کیا لے کے جائیں۔
اس ممبر پر آنے والے کی ذمہ داری ہے وہ یہ کوشش کرے کہ ہم کیا دے کر جائیں، اور آپ کی کوشش ہونی چاہیے کہ ہم کیا لے کر جائیں۔ تو آپ ایک تو چیز یہ ہے کہ سب سے بڑی چیز آج یہ حوصلہ لے کے جائیں، یہ ہمت لے کے جائیں، بلند رکھیں اپنا حوصلہ، یہ سمجھیں کہ آپ اشرف المخلوقات ہیں، آپ کا ارادہ، آپ کا عزم، آپ کا حوصلہ بہت بلند ہونا چاہیے۔ تو چھوٹی چھوٹی جو زندگی کی مشکلات ہیں اس میں تھک نہیں جانا چاہیے، ہار نہیں جانا چاہیے، اور چھوٹی چھوٹی مشکلات کو لے کر اپنے رب اکبر سے بد ظن نہیں ہونا چاہیے۔ سب سے بڑا مسئلہ جو ہے اس وقت انسانیت کا، عالمیہ، جوانوں کا، بچوں کا، اور یہ جو ویسٹرن یلغار ہے، یہ جو مغربی لٹریچر آ رہا ہے، ایک سے ایک نئی سے نئی تھیوری آتی ہے، سوشل سائنسز میں بھی آبجیکٹیویٹی آ رہی ہے اور کیا کیا آ رہی ہے، ایسا زہر گھلا ہوا ہے ان کتابوں میں کہ آپ کے وجود کو بالکل بے اساس، خالی اور کھوکھلا وجود بنا دیتے ہیں یہ۔ اس لیے یہ یاد رکھیں کہ آپ کو اپنا حوصلہ بلند رکھنا چاہیے اتنا کہ ذرا ذرا سے مسئلے پر خدا سے بدظن نہ ہو، خدا سے بدظن نہ ہو، اور خدا کی شکایت ہم جیسے مولویوں سے نہ کریں۔ مومنین کا عالم یہی ہوتا ہے کہ وہ آ کر علماء سے شکایت کرتے ہیں کہ مولانا بہت دن ہو گئے میں دعا کر رہا ہوں، دعا کر رہا ہوں، آپ تشریف رکھیں، اب تصویر کھینچنے کی کوئی ضرورت نہیں، بس آپ تشریف رکھیں، تشریف رکھیں، مجھے بھی گفتگو میں زحمت ہوتی ہے، ایک بلند تر صلوات پڑھ دیں۔ پروردگار پر اعتماد اور توکل رکھیں، خدا سے بدظن نہ ہوں۔ کئی بار جوانوں نے، اور اچھے جوانوں نے، پڑھنے والے جوانوں نے، یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹس نے یہ سوال کیا کہ آخر پروردگار نے ہمیں پیدا ہی کیوں کیا، پیدا کر کے ان مشکلات میں مبتلا کیوں کیا، ایسا سوال کرتے ہیں۔ میں نے کہا آپ تو ایسی بات کر رہے ہیں، میں ایک مثال دوں، چھوٹی سی مثال دوں، سب کی سمجھ میں آ جائے گی، چونکہ یہ پورا مجمع دانشوروں کا مجمع نہیں ہے، سب ہیں، جو اصطلاحاً دانشور ہیں وہ بھی ہیں، اور جو اصطلاحاً دانشور نہیں ہیں وہ بھی ہیں، اس لیے سب کی سمجھ میں آ جائے گی یہ سادہ سی مثال۔ فرض کیجئے کہ میں فقیر ہوں، غریب ہوں، نادار ہوں، گھر نہیں ہے میرے پاس رہنے کے لیے، میں لاہور آیا اور جناب بدر حیدر صاحب نے ایک بہت عمدہ عالی شان مکان مجھے عنایت فرما دیا، اور جب مکان بہت عمدہ ہے، عالی شان ہے، شاندار ہے، اس میں کوئی شک نہیں، مل گیا مکان، تو شکر کرنا چاہیے یا شکایت؟ شکر کرنا چاہیے نا۔ لیکن جب مکان ملا ہے اور ہم اس میں رہیں گے تو مسائل پیدا ہوں گے، کبھی دروازہ تبدیل کرنا ہوگا، کبھی کھڑکی تبدیل کرنی ہوگی، کبھی الیکٹریسٹی کا مسئلہ ہوگا، کبھی پائپ کا مسئلہ ہوگا، کبھی کچن کا کوئی مسئلہ ہوگا، روزانہ ایک سے ایک مسئلہ ہوگا، کبھی صحن کی گھاس بڑھ جائے گی، اسی کو تراشنا ہوگا، چمن درست کرنا ہوگا۔ اب ہم بجائے شکر ادا کرنے کے ایک ایک چھوٹا چھوٹا مسئلہ حل کرتے رہیں اور کہتے رہیں کیا بدر صاحب نے مصیبت میں مبتلا کر دیا ہمیں۔ کیا یہ روا ہے؟ یہ جائز ہے؟ ارے اصل چیز مل گئی، اس کا شکر ادا کیجئے،
اور ان مسائل کا حل کرنا تو آپ کے آپ کو احساس وجود دلانا ہے. اپنے وجود کا ثبوت تو فراہم کریں, اپنی خوش ذوقی کا ثبوت تو فراہم کریں, اپنے با اختیار ہونے کا بھی تو کچھ ثبوت فراہم کریں. آپ کچھ نہ تھے, پروردگار عالم نے وجود عطا فرمایا, اس وجود کا شکر ادا کریں. علم عطا فرمایا, ارادہ عطا فرمایا, اختیار عطا فرمایا, شکر ادا کریں. اگر مشکلیں نہ ہوتی تو اختیار اور ارادے کا استعمال کہاں ہوتا؟ سفر ارتقاء بشری وہیں رک نہ گیا ہوتا. یہ مشکلات, یہ زندگی کی الجھنیں نعمتیں ہیں, نعمتیں. اسی لیے کہا گیا کہ دنیا کی زندگی جو ہے وہ آزمائش ہے. آزمائش کے معنی کیا ہیں؟ آزمائش میں وہی جاتا ہے جو اپنی صلاحیت کو منوانا چاہے. کتنے اس بجمے میں بچے ہوں گے, جوان ہوں گے, نوجوان ہوں گے, جو مختلف کمپٹیشنز میں بیٹھنا چاہتے ہوں گے صرف اس لیے کہ دکھائیں اپنے خاندان والوں کو, اپنے ماں باپ کو, اپنے اسکول کو, اپنی یونیورسٹی کو کہ ہمارے اندر یہ صلاحیت ہے کہ ہم ایسا کمپٹیشن بھی جیت سکتے ہیں. یہ جو آپ کے اندر جبلت ہے, یہ جو آپ کی فطرت ہے کمپٹیشن میں جیتنے کی, یہ کہاں رہتی اگر مشکلات زندگی نہ ہوتی؟ اصل زندگی بھی لطف الہی ہے اور اس دنیا میں مشکلات زندگی بھی لطف الہی. توجہ ہے؟ ہاں, شکایت کا تب موقع تھا جب وجود عطا کرتا, مشکلات پیدا ہوتی اور پھر مشکلات کا حل نہ بتاتا. لطف بالائے لطف یہ ہے کہ اس نے وجود عطا کیا, زندگی عطا کی, آزمائش کا ماحول پیش کیا, مشکلات پیدا ہوئیں, سوالات پیدا ہوئے اور اس کے بعد تمام مشکلات کے حل کے لیے تمام وسائل فراہم کر کے کہا واستعینوا بالصبر والصلاۃ. تمہیں مدد کی ضرورت ہے تو صبر سے مدد لو, صلات سے مدد لو, صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. یہ دین ہے, یہ قرآن ہے, یہ رب ہے, یہ اللہ ہے. وجود عطا کیا, پھر مشکلیں بھی پیدا کی, پھر مشکلوں کو حل کرنے کے لیے مشکل کشا بھی پیدا کیے. شکایت رب ہے. رب, رب کے معنی کیا ہیں؟ پرورش کرنے والا, پروان چڑھانے والا. رب ہے جو ایک تخم بے جان کو ایک شجر جاندار و سایہ دار و باراور بناتا ہے. ایک چھوٹے سے بیج کو ایک تناور درخت بنا دیتا ہے. اسی طرح وہ انسان کو ایک قطرہ نادیدہ سے خلق کر کے ایک مکمل انسان بناتا ہے, اور جب اس کا جسم مکمل ہو جاتا ہے تو پھر اس کی روحانی اور عقلی ترقی کے لیے وہ ایسا ماحول بناتا ہے کمپٹیشن کا کہ وہاں اس کا جوہر روح کھل کے سامنے آئے. یہ مشکلات
تربیت انسان کے لیے ضروری ہیں، ارتقاء فکر انسانی کے لیے ضروری ہیں، ارتقاء نفس و روح انسان کے لیے ضروری ہیں یہ مشکلات. ہاں شکایت کا بس تب موقع تھا جب مشکلیں ہی مشکلیں ہوتی، ان کا حل نہ ہوتا. اس نے حل بھی جتنی مشکلیں ہیں اس سے کہیں زیادہ حل پیش کر دیے خدا کی قسم، جتنی مشکلیں ہیں اس سے کہیں زیادہ حل ہیں، مگر ہمیں حل نظر اس لیے نہیں آتا کہ ہم بے علم ہیں، ہم علم نہیں حاصل کرتے. اگر علم حاصل کریں تو ہر مشکل کے لیے ایک سے زیادہ حل موجود ہے. زندگی کے ہر مسئلے میں، علم کا مسئلہ ہو، اقتصاد کا مسئلہ ہو، سیاست کا مسئلہ ہو، معاشرت کا مسئلہ ہو، فرد کا مسئلہ ہو، خاندان کا مسئلہ ہو، ملک کا مسئلہ ہو، ملک کا مسئلہ ہو یا ملکوت کا مسئلہ ہو، ہر مشکل کے لیے، ایک مشکل کے لیے، اور میں تو کہتا ہوں کم سے کم ایک مشکل کے لیے 14 حل تو ہیں موجود، کم سے کم. زیادہ سے زیادہ کی تو ہمیں خبر ہی نہیں ہے. ہر مشکل کے لیے کم سے کم 14 حل موجود ہیں، کہ ان میں سے کسی ایک کا بھی دروازہ کھٹکھٹا دو. تو حل نہیں ہوگا، مشکل نہیں ہوگی، شرک نہیں ہوگا، بلکہ حل ہو جائے گا مسئلہ، لا ینحل نہیں رہ جائے گا. ہر مشکل کے لیے بے شمار حل پیدا کیا اللہ. اب یہ جو حل پیدا کیا اللہ نے، یہ بھی کل کی مجلس میں میں نے عرض کیا تھا کہ جو کلمہ صبر کا ہے، واستعینوا بالصبر والصلاۃ، آپ اپنی مدد کرو صبر سے اور صلاۃ سے. صبر سے مراد ایک تو خود وہ صفت ہے جو آپ کے نفس میں پائی جاتی ہے، اور یہ بھی یاد رکھیں، سب سنیں، غور سے سنیں، میرا جملہ نہیں ہے، مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کا جملہ. نجب البلاغہ کے آخر کے حصے میں ہے، فرماتے ہیں کہ ینزل الصبر علی قدر المصیبہ، صبر بھی نازل ہوتا ہے. ینزل الصبر، صبر نازل ہوتا ہے، علی قدر المصیبہ، جتنی مصیبت وہ دیتا ہے اتنا ہی صبر بھی نازل کر دیتا ہے. یہ کسی شاعر کا جملہ نہیں ہے، کسی ادیب و خطیب کا جملہ نہیں ہے، یہ مولا متقیان کا جملہ ہے. اب کوئی مصیبت کی شکایت نہ کرے، ایک تو حوصلہ بلند رکھیے، اور حوصلہ بلند کرنے کی علامت کیا ہے معلوم ہے؟ پہچان کیا ہے؟ پہچان یہ کہ انسان اپنی مصیبت کسی سے بیان نہ کرے. ایک جملہ کہیں میں نے عرض کیا تھا، فقیر وہ نہیں ہے جو نادار ہو، فقیر وہ ہے جو اپنے فقر کا اظہار کر دے، جو اپنی ناداری کا اعلان کر دے، وہ ہے نادار. نادار نادار نہیں ہے، ناداری کا اعلان کرنے والا نادار ہے. اس لیے کہ اگر وہ اعلان نہ کرتا، ناداری سبکی ہے، ذلت ہے، حقارت ہے، اعلان کر کے اس نے خود اپنی سبکی کا انتظام کیا. اگر وہ اعلان نہ کرتا اور سجدے میں سر رکھ کے کہتا، پروردگار جسے تو حاصل ہے وہ نادار کیسے ہو سکتا نادار ہے. اس لیے کہ اگر وہ اعلان نہ کرتا، ناداری سبکی ہے، ذلت ہے، حقارت ہے، اعلان کر کے اس نے خود اپنی سبکی کا انتظام کیا. اگر وہ اعلان نہ کرتا اور سجدے میں سر رکھ کے کہتا، پروردگار جسے تو حاصل ہے وہ نادار کیسے ہو سکتا ہے. معبود جسے تو حاصل ہو وہ نادار کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ جملہ سننے کے بعد خدا اپنے بندے کو نادار رہنے دے یہ ممکن نہیں ہے، یہ ممکن نہیں.
تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ ناداری کا اعلان نہ کریں، فقر کا اعلان نہ کریں. اصل اولو العزمی یہ ہے کہ آپ مصیبت کا اعلان نہ کریں. اور امیر المومنین کے اس جملے پہ غور کریں کہ جتنی مصیبت آتی ہے اتنا ہی صبر نازل کرتا ہے پروردگار. ینزل الصبر على قدر المصیبہ. اور صبر کے باب میں امیر المومنین کے ارشادات بہت ہیں، لیکن اس وقت بس ایک ارشاد کی طرف اور توجہ دلا دوں. اسی نہج البلاغہ میں فرماتے ہیں، ایک تو یہ دونوں جملوں کو یاد رکھیے گا، جتنی مصیبت اللہ ڈالتا ہے اتنا ہی صبر بھی دیتا ہے، عطا کرتا ہے. اس کا تجربہ زندگی کے ہر موڑ پر آپ کر سکتے ہیں. دوسرا جملہ اور عجیب و غریب جملہ ہے بلاغت کے اعتبار سے بھی. موقع نہیں ہے کہ یہاں پر صرف اس جملے کی ادبی اور لسانی لطافت کی طرف اشارہ کروں، حالانکہ بظاہر سادہ سا جملہ ہے. فرماتے ہیں لا يعدم الصبور وإن طال به الزمان. کبھی بھی صبر کرنے والا ناکام نہیں ہوتا، چاہے زمانہ کتنا ہی گزر جائے. اس میں عربی کا اصل فقرہ جو ہے وَإِن طَالَ بِهِ الزَّمَان، یہ طَالَ بِهِ میں بڑی بلاغت ہے جس کی وضاحت میں ابھی نہیں کر سکتا. یہ تعبیر دوسرے انداز سے بھی ہو سکتی تھی، لیکن طَالَ بِهِ میں جو بلاغت ہے اور زمان کے ساتھ، اس کی وضاحت ابھی مشکل ہے. بس آپ یہ تصور کر لیں، اگر آپ کا ادبی ذوق بیدار ہے اور آپ نے کلاسیکل لٹریچر کو پڑھا ہے تو آپ نے یہ پڑھا ہوگا کہ جتنی مشکلات انسان پہ وارد ہوتی ہیں ان سب کو انسان منسوب کرتا ہے زمانے کی طرف. زمانہ، دہر، روزگار، چرخ، فلک گردوں، فلک گرداں، کتنی شکایت ہے، شکایتوں سے بھرا ہوا ہے لٹریچر. زمانے کی شکایت، آسمان کی شکایت، یعنی جتنا ظلم و ستم ہوتا ہے گویا وہ زمان کرتا ہے. طالب الزمان، اس میں دونوں مفہوم ہیں، چاہے زمانہ کتنا ہی دراز ہو جائے اور چاہے زمانہ کتنا ہی جفا کرے، دونوں مفہوم بیک تعبیر یہاں جمع ہو گئے. چاہے زمانہ کتنی ہی جفا کرے مگر لا يعدم الصبور، جو خوب صبر کرنے والا ہے وہ کبھی ایسا ممکن نہیں ہے کہ نتیجے تک نہ پہنچے. زمانہ کتنا ہی دراز ہو اور کتنی ہی جفا کرے مگر صبر کرنے والا اپنے ثمرے صبر سے محروم نہیں رہے گا. یہ کسی اور کا جملہ نہیں، امیر المومنین علیہ السلام کا جملہ ہے. اس لیے ہماری ملت میں سب سے بڑا وصف جو ہونا چاہیے وہ صبر کا وصف ہونا چاہیے. اور یہاں سے ایک اور موڑ اپنی گفتگو میں لا رہا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ ہم لوگ جس تہذیب سے جڑے ہوئے ہیں اس تہذیب کو ہم کبھی بڑے فخر کے ساتھ کہتے ہیں کہ یہ تہذیب تہذیب مودت ہے، یہ تہذیب تہذیب ولایت ہے، یہ تہذیب تہذیب محبت ہے، یہ تہذیب تہذیب عشق ہے، یہ تہذیب تہذیب عزا ہے. یہ تمام تعبیریں الگ الگ ہیں، مفہوم ایک ہے. اس بزم میں بہت سے سوشل سائنسز کے ماہرین ہوں گے اور بہت سے اسٹوڈنٹس ہوں گے. سوشل سائنسز میں یہ جا کر دریافت کیجئے کہ تہذیب شناسی کے اصول کیا ہیں. کب ہم کسی تہذیب کو تہذیب کہتے ہیں؟ سویلائزیشن بنتا کیسے؟ کلچر بنتا کیسے؟ کوئی انسانی معاشرہ ایک مخصوص تہذیب میں کب ڈھل جاتا ہے؟ ایک انسانی بھیڑ ہے، اس بھیڑ کو کب ہم ایک خاص تہذیبی سانچے میں ڈھلا ہوا کہتے ہیں؟ بھئی یہاں سے تھوڑے فاصلے پر ہڑپا ہے، موئن جو دڑو بھی یہی ہے اسی سرزمین پر،
ہیں پاکستان کی سرزمین پر. یہ پرانی تہذیبیں ہیں, وادی سندھ کی تہذیب کتنی عظیم و شان تہذیب تھی. یہ تہذیبیں کیسے وجود میں آتی ہیں؟ تہذیب شناسی پر کام بہت باقی ہے ابھی. صرف زمین میں دفن تہذیب کے کھنڈروں کے مطالعے سے تہذیب شناسی کے اصول مرتب نہیں ہو سکتے. تہذیب شناسی کے اصول مرتب ہوں گے تہذیب شناس سینوں میں موجود قدروں کے مطالعے سے. ویلیوز, قدریں. جب ہم تہذیب آل محمد کہتے ہیں, تہذیب مودت کہتے ہیں, تہذیب عرفانی کہتے ہیں, تو اس کی بنیادی قدریں کیا ہیں؟ توجہ رہے. میں ہر روز ارادہ کر کے آتا ہوں کہ جتنی میری سکت ہے اتنی گفتگو کروں گا, مگر گفتگو سکت سے زیادہ ہو جاتی ہے, لمبی ہو جاتی ہے. مگر بہرحال جب ایک نقطہ ذہن میں آتا ہے تو چاہتا ہوں منتقل ہو جائے آپ تک. آپ سب ایک بڑی تہذیب کے امانت دار ہیں. مرد بھی سنیں اور جو ہماری مائیں بہنیں پھوپھیاں سن رہی ہیں وہ بھی سنیں, غور سے سنیں. جو ہماری بیٹیاں سن رہی ہیں وہ بھی سنیں غور سے. آپ ایک بڑی عظیم عرفانی تہذیب کے علم بردار ہیں. آپ ایک بڑی عظیم عرفانی تہذیب کے امانت دار ہیں. اور بس اس کی ایک مثال دے دوں. یہ ایسا نہیں ہے کہ صرف ایک ادبی محاورے کے طور پر, ایک شعری تعبیر کے طور پر عرض کر رہا ہوں کہ ایک تہذیب ہے ہماری الگ. ایک تہذیب ہے ہماری الگ. پہلے یہ عرض کر دوں کہ تہذیب بنتی کیسے, بس دو تین فقروں میں. یہ بات دو تین جگہ میں سیمیناروں میں اور مجلسوں میں عرض کر چکا ہوں, لیکن غالباً یہاں عرض نہیں کیا ہے تو اس لیے عرض کر رہا ہوں. تہذیب پہلے ایک انسانوں کی بھیڑ ہوتی ہے, نا تربیت یافتہ. اس نا تربیت یافتہ بھیڑ کو تربیت یافتہ اور منظم معاشرہ بنانے کے لیے کچھ قوانین وضع ہوتے ہیں. ان قوانین کا نظام کسی ایک نظریے پر قائم ہوتا ہے. اس نظریے کی روشنی میں قوانین بنتے ہیں. ان قوانین کا جب نفاذ ہوتا ہے تو معاشرہ منظم ہوتا ہے, تمدن بنتا ہے. لیکن جب تک قوانین خارجی طور پر نافذ کیے جاتے رہتے ہیں, تمدن باقی رہتا ہے. جیسے ہی نافذ کرنے والی قوت کمزور ہوئی, قانون کا نفاذ رک جاتا ہے. جب قانون کا نفاذ رک جاتا ہے تو وہ منظم معاشرہ پھر غیر منظم ہو جاتا ہے. اس کی سزا یہ ملتی ہے کہ تہذیب زمین میں دفن ہو جاتی ہے, تمدن زمین میں دفن ہو جاتا ہے. غور فرما رہے ہیں آپ؟ ایک نظریہ ہوتا ہے, نظریے پر ایک نظام ہوتا ہے, اس نظام کے تحت قوانین ہوتے ہیں, وہ قوانین نافذ کیے جاتے ہیں قوت کے زور سے. جب تک نافذ کرنے والی قوت ہے اس وقت تک قانون نافذ ہوتا ہے, معاشرہ منظم رہتا ہے. اور جب وہ قانون نافذ کرنے والے ہاتھ کمزور ہوئے تو قانون معطل ہو جاتا ہے اور تمدن دفن ہو جاتا ہے یا ضائع ہو جاتا ہے, تاریخ کے عجائب گھر میں محفوظ ہو جاتا ہے. لیکن جب قانون اتنا نافذ ہو جائے کہ وہ طبیعتوں میں, دلوں میں, نفوس میں, روحوں میں, ذہنوں میں, ضمیروں میں نفوس پیدا کر لے, نفاذ نفوس تک پہنچ جائے, خارج میں جب تک رہتا ہے تو وہ نفاذ کا محتاج ہوتا ہے,
جب داخل ذات انسان میں نفوذ کر جائے تو پھر نفاذ کا محتاج نہیں ہوتا، پھر کوئی قانون نافذ کرنے والا ہو یا نہ ہو وہ قانون قدروں کی شکل میں باقی رہتا ہے۔ اور اس پورے پروسیس میں سب سے مؤثر عنصر جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے صبر۔ صبر کا رول دیکھیے نفس انسانی میں اور معاشرہ انسانی میں، صبر و استقامت کے ساتھ۔ لمحاتی استقامت ہو تو صبر ہے، مسلسل صبر ہو تو استقامت ہے۔ اگر استقامت لمحے بھر کی ہے تو وہ صبر ہے، اگر صبر مستدام ہے، اگر صبر میں دوام ہے تو وہی استقامت ہے۔ غور فرمائیں آپ، استقامت سے جب قانون کا نفاذ ہوگا تو وہ طبیعتوں میں نفوذ کرے گا، جب طبیعتوں میں نفوذ کرے گا تو قانون قدروں کی شکل میں پروان چڑھے گا، اور جب قدریں بن جاتی ہیں تو مٹتی نہیں۔ قانون مٹ سکتے ہیں، تمدن مٹ سکتے ہیں، مگر قدریں نہیں مٹتی۔ آپ ایک تہذیب مودت کے حامل ہیں، یہ کیوں کہہ رہا ہوں؟ اس لیے کہ بہت سے تمدن مٹ گئے۔ قدرت دیکھیے، اپنی قدرت۔ میرے بزرگوں، آپ اپنی قدرت و طاقت دیکھیں۔ دنیا میں جو بھی نظام ہوتا ہے وہ کوشش کرتا ہے، سٹرگل کرتا ہے باقی رہنے کی۔ حکومتیں، فوج، خزانے، عدالتیں، انسان، سماجی ادارے، اقتصادی ادارے، یہ سب کوشش کرتے ہیں کہ تمدن باقی رہے، پھر بھی تمدن مٹ جاتے ہیں۔ اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ تمام دنیا کی بڑی بڑی طاقتیں، فوج، خزانے، سماجی ادارے، اقتصادی ادارے ہمیں مٹانے پر آمادہ رہے۔ مگر ہم باقی ہیں۔ کتنی کوششیں ہوئیں کہ مجلسیں رک جائیں، کتنی کوششیں ہوئیں کہ عزاداری رک جائے، کتنی کوششیں ہوئیں کہ علموں پر پابندی ہو جائے، مگر آج بھی یہ قائم ہے۔ اس کے معنی یہ ہے کہ یہ کوئی عارضی تمدن نہیں، یہ پائیدار تہذیب ہے۔ صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد۔ اب میں مثال دے دوں آپ کو، اور مثال دے دوں بالکل سامنے کی۔ دیکھیے، کوئی اور نہیں، دینی مثال دوں گا۔ آپ سعودی عرب چلے جائیے اور آپ دیکھیے کہ وہاں اذان ہوئی تو کچھ لوگ ہاتھوں میں کوڑے لیے ہوئے اور دکانیں بند کرواتے ہیں کہ چلو نماز پڑھو۔ اس کے معنی یہی تو ہیں کہ ابھی تک نماز نافذ کی جا رہی ہے، نفوذ نہ پا سکی۔ ابھی تک نماز نافذ کی جا رہی ہے، نفوس نہ پیدا کر سکی۔
یہیں لاہور سے کوئی آواز گونجی تھی، مسجد تو بنا دی شب بھر میں، ایمان کی حرارت والوں نے، دل اپنا پرانا پاپی تھا برسوں میں نمازی بن نہ سکا، اب میں بس دست ادب جوڑ کے ایک بات کہہ رہا ہوں، مسلمان آ کر دیکھیں، ایک طرف کوڑے لے کر سوٹے لے کر لوگوں کو نماز کے لیے بھیجا جاتا ہے، اور ایک طرف معمولی سا اعلان ہو جاتا ہے فلاں جگہ مجلس عزا ہے، اب کسی کو بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے، بوڑھا ہو تو چلا آ رہا ہے، جوان ہے تو چلا آ رہا ہے، مائیں گود میں چھوٹے چھوٹے بچوں کو لے کر چلی آ رہی ہیں، یہ کوئی عارضی تمدن نہیں ہے، یہ پائیدار عرفانی تہذیب ہے، یہ عرفانی تہذیب ہے، یہ مجلس نفوذ پیدا کر چکی ہے، نفاذ سے بے نیاز ہے، مجلس کے لیے کسی نفاذ کی ضرورت نہیں ہے، یہ دلوں میں نفوذ پیدا کر چکی ہے، یہ جو تہذیب ہے آپ کی، اس کی امانت دار ہماری مائیں ہیں، مائیں، خدا انہیں جزائے خیر دے، اور ہماری نئی نسل کو سوچنا چاہیے کہ یہ تہذیب محفوظ رہے، یہ آپ کی ذمہ داری ہے، اور یہ عرض کروں کہ اگر کسی نے غفلت کی تو یہ تہذیب نہیں مٹنے والی ہے، غفلت کرنے والا مٹے گا، یہ تہذیب مٹنے والی نہیں ہے، غفلت کرنے والا مٹ جائے گا، زیاں اور نقصان آپ کا ہے اگر غفلت ہوئی، جو ہماری جوان بہنیں ہیں وہ سنیں خاص طور سے، جو جوان بھائی ہیں وہ سنیں، جو بچے ہیں سنیں، جدید جو معاشرہ پیدا ہو رہا ہے، مغربی الغار، یہ جو تہذیبی الغار ہے، یہ جو تمدنی الغار ہے، یہ جو اقتصادی مسائل بنائے جا رہے ہیں، کریٹ کیے جا رہے ہیں، خدا کی قسم مسائل اتنے ہیں نہیں جتنے بنائے جا رہے ہیں، دنیا کے جو خونخوار درندہ صفات سرمایہ دار ہیں، کیپیٹلسٹ، سو کالڈ ویسٹرن کیپیٹلزم، یہ مسائل کریٹ کرتا ہے، مسائل بناتے ہیں، ان کے تھنک ٹینک مسائل ایجاد کرنے کے لیے، حل کرنے کے لیے نہیں، اور ہمارے اولیاء مسائل حل کرنے کے لیے ہیں، ایجاد کرنے کے لیے نہیں، یہ فرق ہے، اپنے اماموں پر ناز کرو، اپنے رسول پر ناز کرو، اپنے قرآن پر ناز کرو، اپنے خدا پر ناز کرو، اپنے علماء پر ناز کرو، مجتہدین پر ناز کرو، فقہا پر ناز کرو، ان کی قدر کرو، یہ مسائل حل کرتے ہیں، مسائل کریٹ نہیں کرتے، بہرحال بات یہاں تک آ گئی کہ یہ آپ کی تہذیب ہے، تہذیب ایک عرفانی تہذیب، لا زوال تہذیب، اس تہذیب کا علمی مطالعہ ابھی تک کسی نے کیا نہیں ہے، کرنے کی ضرورت ہے، اس پر پی ایچ ڈی کے مقالات لکھنے کی ضرورت ہے، مستقل علمی کام کرنے کی ضرورت ہے، جسے تہذیب عزا کہتے ہیں،
جسے تہذیب آل محمد کہتے ہیں، وہ کون سی تہذیب ہے؟ جسے تہذیب عرفانی کہتے ہیں، جسے تہذیب مودت کہتے ہیں. قرآن مجید کی جو آیت ہے قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى، اس ایک آیت نے ایک پوری تہذیب پیدا کر دی. اور اس تہذیب کی قدریں تو بہت ہیں، کم سے کم 72 ہوں گی. مگر ایک نشست میں، ایک صحبت میں، ایک مجلس میں تو سب کا بیان ممکن نہیں ہے. اس لیے میں صرف 5 کی طرف اشارہ کر کے گزر رہا ہوں. پہلی قدر بنیادی تہذیب کی خاص چیز ہے ویلیوز. پہلی چیز ہے حق شناسی. ہمارے معاشرے کی پہچان حق شناسی ہے. حقیقت شناسی، حقیقت کو پہچاننا. حقیقت شناسی کے بعد دوسری قدر، دوسری اہم بنیاد حق پرستی. حق پرستی کے بعد تیسری بنیاد صبر. چوتھی بنیاد وفا. پانچویں بنیاد ایثار. یہ بنیادی قدریں ہیں، یاد رکھیے گا. مجھے یاد ہے میں کہہ چکا ہوں کہیں کہ استقامت اور وفا ایک چیز ہے، صبر اور استقامت میں جو رشتہ ہے وہ بھی آج عرض کیا میں نے. اسی لیے میں نے صبر پہلے کہا، وفا بعد میں. صبر ایک بنیادی قدر ہے، ایک بنیادی صفت ہے جو ذات انسانی میں بھی ہے اور بحمداللہ آپ کے معاشرے میں بھی ہے، لیکن اسے اور پروان چڑھانے کی ضرورت ہے. اس صفت کو اور پروان چڑھانے کی ضرورت ہے. اس صفت کو پروان چڑھانے کے وسائل بہت ہیں. نماز میں بھی خود صبر سے کام لینا پڑتا ہے، لیکن سب سے زیادہ جس عبادت میں صبر سے کام لینا پڑتا ہے وہ ہے روزہ. اسی لیے تفسیروں میں واستعینوا بالصبر والصلاۃ کی تفسیر میں صبر سے ایک مراد روزہ بھی ہے. درست ہے، بالکل صحیح ہے، کوئی اختلاف نہیں. ایک مراد یہ ہے ظاہر روزہ ہے، باطن وہ ہے جو کل عرض کر چکا. صبر ایک وہ ہے جو آپ کے اندر پایا جاتا ہے، صبر ایک وہ ہے کہ جو معاشرے کی صفت بن جاتی ہے، صبر ایک وہ ہے جو روزے کی شکل میں سامنے آتا ہے. اور صبر کی جتنی قسمیں ہیں جب سب جمع ہوتی ہیں اور معراج کمال پر جا کر متجسد ہوتی ہیں، جب انہیں کوئی پیکر ملتا ہے تو پیکر علی بنتا. اسی لیے قرآن نے علی کا نام صبر رکھا. او مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام صلاۃ رکھا. صلاۃ سے مراد حضور ہیں، اور صبر و صلاۃ سے استعانت کے معنی ہے کہ ظاہری آداب شریعت. دیکھیے اکثر پوچھتے ہیں کہ صاحب شریعت، طریقت اور حقیقت کا مسئلہ سمجھا دیجیے. میں نجی نشستوں میں تو عرض کر چکا ہوں، اس وقت یہ جملہ یہاں بھی عرض کر دوں، دور تک بات پہنچ جائے گی. بہت سے حضرات کو بس حقیقت تک پہنچنے کی ایک بیتابی ہوتی، لیکن وہ سمجھتے ہیں کہ حقیقت تک پہنچنے کے لیے شریعت سے ہمیں بے نیاز ہو جانا چاہیے. شریعت سے بے نیاز نہیں ہو سکتے. شریعت شریعت شریعت، احکام ظاہری احکام ظاہری احکام ظاہری. فقہ، فقہ کا راستہ آپ چھوڑ نہیں سکتے، شریعت کا راستہ آپ چھوڑ نہیں سکتے، ورنہ حقیقت تک کبھی نہیں پہنچیں گے. شریعت سے بیگانہ ہوئے حقیقت آپ سے اور دور چلی جائے گی، قریب نہیں آئے گی، دور چلی جائے گی. اچھی طرح سمجھیں،
عشق کا نعرہ لگا کر ذمہ داریوں سے بیزار, ذمہ داریوں سے بے نیاز ہونے والا سچا عاشق نہیں ہوتا. عشق کا نعرہ لگا کر ذمہ داریوں سے بے نیاز ہو جانا عشق کی سچائی نہیں ہے. عشق کا نعرہ لگا کر تو ذمہ داریاں بڑھتی ہیں, بڑھتی ہیں. بس دو تین جملہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں. ایک مثال ہے, اگر مجھے یہاں سے اسلام آباد جانا ہو اور وہاں فرض کیجئے کہ ایک میرے دوست ہیں جناب اقبال حسین شاہ صاحب, ان کے گھر پہ جانا ہو, تو ان کا گھر تو منزل ہے, جانا وہاں ہے. لاہور سے اسلام آباد تک ایک ہائی وے ہوگا, موٹر وے ہوگا, ایک شارع اعظم ہوگا جس پر سے ہر قسم کا ٹریفک گزرتا ہے, چھوٹا بڑا ہر قسم کا ٹریفک اس پر سے گزرتا ہے. اور وہ موٹر وے جا کر کہیں ختم ہوتا ہے تو پھر ایک چھوٹا سا روڈ شروع ہوتا ہے, وہ چھوٹا سا روڈ جا کر ان کے گھر پہ ختم ہوتا ہے. یہ ممکن کیسے ہے کہ میں لاہور سے ان دو راستوں کو طے کیے بغیر براہ راست گھر پہنچ جاؤں؟ توجہ ہے, یا آپ کو خانقاہوں میں بیٹھ کر اور درگاہوں میں بیٹھ کر اور نہ جانے کہاں کہاں لوگ بیٹھ کر جو کہتے ہیں کہ جی نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے, یا علی کہہ دیا نماز ہو گئی, یا حسین کہہ دیا روزہ ہو گیا, رو لیے جنت خرید لی. توجہ رکھیے گا, جتنی دور سے آپ آئے ہیں اتنی ہی دور کی بات میں کہہ رہا ہوں. دھوکہ نہ کھائیے گا, فریب میں مبتلا نہ ہوئیے گا. منزل آپ کی ہے, منزل تک پہنچنے کے لیے سب سے پہلے ضروری ہے کہ اس شاہراہ عام سے گزریں, اس کے بعد اس شاہراہ خاص سے گزریں, تب منزل آئے گی. شریعت بھی راستہ ہے, طریقت بھی راستہ ہے, حقیقت منزل ہے. جو شریعت سے نہیں گزرے گا طریقت تک پہنچ نہیں سکتا, جو طریقت سے نہیں گزرے گا وہ حقیقت تک پہنچ نہیں سکتا. اس لیے حقیقت تک پہنچنے کے لیے طریقت سے گزرنا ہوگا, طریقت سے گزرنے کے لیے شریعت سے گزرنا ہوگا, اور اس سب میں صبر سے گزرنا ہوگا. منزل علی ہے, صبر کی آخری حقیقت علی کی ذات, مگر شریعت کی زبان میں صبر روزہ ہے. شریعت کی زبان میں صبر روزہ ہے, حقیقت کے مقام پر صبر علی کی ذات. جو روزہ نہیں رکھے گا وہ اس قابل ہی نہیں ہوگا کہ اس کا ہاتھ علی کے دامن تک پہنچ سکے. اور پہنچنا ہے علی تک, اور جو علی تک پہنچنے کی نیت سے روزہ نہ رکھے اس کا روزہ رکھنا بھی ابس ہے. بھائی یہ بھی کوئی بات ہوئی کہ لاہور سے چلے اور لاہور اور اسلام آباد کے درمیان کا ہائی وے موٹر وے طے کیا اور واپس چلے آئے؟ کتنی عقل مندی کی بات ہے, راستہ ناپ کے واپس چلے آئے, منزل تک گئے ہی نہیں. یہ جتنے ہیں جو صرف شریعت پہ عمل کرتے ہیں حقیقت سے بے خبر, یہ راستے ناپ رہے ہیں منزل تک نہیں پہنچتے.
شریعت پہ عمل ضروری ہے، صبر ضروری ہے، صلاۃ ضروری ہے. جب قرآن نے کہا واستعینوا بالصبر والصلاۃ، مدد کرو، مدد حاصل کرو اپنی صبر سے اور صلاۃ سے، اس کے معنی ہے. اسی لیے تعلیم فرمایا گیا کہ کوئی مشکل ہو تو نظر مانو کہ پروردگار میرا یہ کام انجام پا جائے، میں اس مشکل میں کامیاب ہو جاؤں، تو انشاءاللہ تیری رضا کے لیے میں روزے رکھوں گا، یا میں دو رکعت نماز پڑھوں گا. دیکھیے یہ تہذیب کس نے سکھائی؟ معلوم ہے حسنین بیمار پڑ گئے. یہ سب ہمارے سکھانے ہی کے لیے ہے. حسنین بیماری کی بیماری کی کوئی وجہ تھی؟ حسنین بیمار پڑ گئے اور سیدہ نے نظر مانی. کیا نظر مانی؟ مولا کائنات نے نظر مانی. کیا نظر مانی؟ تین دن روزہ رکھیں گے. روزہ، اور وہ بھی کیسا روزہ کہ افطار کے لیے جو اہتمام ہوا وہ بھی ایک دن آ کے کوئی یتیم لے گیا، ایک دن کوئی اسیر لے گیا، ایک دن کوئی مسکین لے گیا، اور کیا ہوا کہ روزے کے باوجود مزید صبر کر کے. روزہ تو خود صبر ہے، صبر کا افطار بھی صبر سے جو کرے. دیکھو روزہ خود صبر ہے، صبر سے افطار کر لیا، پانی پی کر افطار کر لیا. یہ روایتیں سنتے ہیں کس لیے؟ اس لیے کہ ہم بھی روزہ رکھیں، ہم بھی روزہ رکھیں، ہم بھی نماز پڑھیں. مولا کائنات کو جب کوئی مشکل درپیش ہوتی تھی تو مسجد جاتے تھے، نماز پڑھتے تھے. وہ تو خود مشکل کشا تھے، مگر تعلیم فرماتے تھے کہ دیکھو مشکلات حل کرنے کے لیے یہ طریقہ ہے. میری مدد اسے شامل حال ہوگی جو نماز پڑھے گا. ایک بات ذرا صبر سے سن لیجئے. دیکھیں ہر جگہ درخواست پیش کرنے کے کچھ طریقے ہوتے ہیں، ہوتے ہیں یا نہیں؟ آپ کے یہاں سرکاری زبان ہوگی اردو، مگر میں سمجھتا ہوں کہ جتنے اہم کام ہیں سب انگریزی میں ہوتے ہیں. ذرا کوئی اہم ڈاکومنٹ آپ اردو میں تیار کر کے لے جائیے، قبول ہی نہیں ہوگی درخواست. کہیں گے انگریزی میں لکھ کے لائیے. آفیسران تشریف فرمائے، مجھے نہیں معلوم کہ اردو کی درخواستیں کتنی قبول کرتے ہیں یہ حضرات. ہمارے ہاں یہی صورت حال ہے. ہمارے ملک میں ہندی جو ہے سرکاری زبان ہے، اردو دوسری سرکاری زبان ہے بعض صوبوں میں، مگر نہ ہندی میں کوئی سنتا ہے نہ اردو میں کوئی سنتا ہے. انگریزی، یعنی بات پہنچانے کے کچھ طریقے ہوتے ہیں، ہے نا؟ جہاں درخواست دی جا رہی ہے وہاں کا پروٹوکول ہوتا ہے، وہاں کی زبان ہوتی ہے. اللہ نے محمد و علی کو ہماری مدد کے لیے بنایا ہے، اور محمد و علی کو پکارنے کا طریقہ ہے روزہ اور نماز. روزہ رکھیں اور کہیں پروردگار میں نے روزہ رکھا ہے تیری خاطر، اور اس روزے کے عالم میں میں تیرے ولی کا واسطہ دے کر، علی کا واسطہ دے کر، مصطفیٰ کا واسطہ دے کر یہ حاجت چاہتا ہوں. دیکھیے حاجتیں کیسی پوری ہوتی. کوئی حاجت نہیں ہے جو پوری نہ ہو. مشکل کی مجال ہے کہ مشکل بنی رہے. جب ہم ان سے مدد مانگیں اور وہ بھی اس طرح مدد طلب کریں جو مدد طلب کرنے کا طریقہ. روزہ دیکھیں، آپ نے دیکھا کہ یہ روزے میں روزہ خود صبر ہے، لیکن اس صبر کا افطار بھی صبر سے کرنا شان علی ہے نا. اب نماز میں صبر کی شان کون نہیں جانتا؟ مشہور روایتوں کی طرف اشارہ کر رہا ہوں. امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام
میدان احد میں قدم مبارک میں ایک تیر پیوست ہو گیا. اور لوگ چاہتے تھے کہ وہ تیر نکال لیں مگر تیر نکال نہیں پاتے تھے, تکلیف ہوتی تھی, اذیت ہوتی تھی. حضور سے پوچھا. دیکھیے نا, یہ اس وقت سب کو رشتہ معلوم تھا. درد علی کو ہے, پوچھ رہے ہیں پیغمبر سے کیسے یہ مشکل حل کریں. علی کو, پیغمبر کو نفس سے علی کا اندازہ ہے. ہر ایک کو اپنے نفس کی خبر ہوتی ہے نا, پیغمبر کو اپنے نفس کی خبر ہے. ہر شخص کو اپنے نفس کی خبر ہوتی ہے. مجھے کوئی تکلیف ہو تو میرا بیٹا نہیں بتا سکتا, میرے والد نہیں بتا سکتے, میرا بھائی نہیں بتا سکتا, میں ہی بتا سکتا ہوں. لیکن علی کو تکلیف ہے, وہ بتا رہے ہیں پیغمبر کہ جب علی نماز کے لیے کھڑے ہوں تو پاؤں سے تیر نکال لینا. علی کو معلوم بھی نہیں ہوگا. توجہ ہے, کیا شان صبر و استقامت علی ابن ابی طالب ہے. اگر انہیں قرآن صبر نہ کہے گا تو کسے کہے گا. یہ بس گفتگو بہت ہو چکی, بہت گفتگو ہو چکی. قرآن مجید نے متوجہ کیا انسان کو کہ تمہیں مدد کی ضرورت ہے, تو ہم نے مدد کے وسائل پیدا کیے. تم اپنی مدد کرو, تمہارے نفس میں صبر کی قوت موجود ہے. تمہیں نماز کی تعلیم دی گئی ہے, تم صبر سے اور صلات سے مدد کرو. اور پھر صبر و صلات کے جو عظیم ترین مصادیق تھے ان کی بھی نشاندہی احادیث میں کی گئی. اور اب ایک, صرف ایک مرحلہ جو آغاز تقریر میں شروع کیا تھا, مگر اب اس مبتدا کی خبر آپ کے سامنے لا رہا ہوں کہ چھوٹی چھوٹی مشکلیں ہیں, سب مشکلیں خدا سے حل کرو, مگر سب سے بڑی مشکل کیا ہے انسان کی زندگی کی؟ چھوٹی چھوٹی مشکلات سے پریشان ہو جانے والے, ان مشکلات سے پریشان نہ ہو. سب سے بڑی مشکل انسان کی, پورے عالم بشریت کی, دراصل خدا شناسی ہے. بڑے سے بڑا فلسفی, بڑے سے بڑا مفکر, بڑے سے بڑا سائنٹسٹ, بڑے سے بڑا اسکالر, بڑے سے بڑا انٹلیکچوئل, بڑے سے بڑا ادیب, بڑے سے بڑا شاعر, بڑے سے بڑا مدبر, بڑے سے بڑا مفکر, اگر کہیں مشکل محسوس کرتا ہے تو خدا شناسی میں. سب سے بڑی مشکل ہے خدا شناسی. اس سے بڑی مشکل انسان کے لیے کوئی نہیں ہے. کتنے ذہین افراد ہیں جو آج تک توحید نہ سمجھ سکے, کتنے دیانتدار لوگ ہیں جو توحید نہ سمجھ سکے. یہ مشرکین, یہ بت پرست, یہ آپ کے پڑوسی ملک کے بہت سے لوگ جس ملک سے میں آیا ہوں, یہ تجارت کے معاملات میں بڑے ایماندار ہوتے ہیں, پیسے میں بد دیانتی جو نہیں کرتا وہ خدا کے معاملے میں بد دیانت کیوں ہو جاتا ہے؟ صرف اس لیے کہ توحید شناسی مشکل ہے, فکری مشکل ہے, عقلی مشکل ہے. چونکہ فکری مشکل ہے اس لیے یاد رکھیں, سب سے بڑی مشکل انسان کی ہے خدا شناسی. اور چونکہ انسان مخلوق ہے, چونکہ انسان محدود ہے, چونکہ انسان بنیادی طور پر جہل کے ساتھ پیدا ہوا ہے, اس لیے خدا شناسی واقعی ایک ایسی مشکل ہے جس کا احساس پیدا کرنا چاہیے تھا یہ کہہ کر کہ تمہارے سامنے مشکل ہے, تم مدد کے محتاج ہو. اور اس مشکل کی طرف توجہ دلائی گئی یہ کہہ کر, واستعینوا, مدد حاصل کرو. خدا سمجھ میں نہ آئے تو مدد حاصل کرو. کل اسی لیے میں نے جملہ کہا تھا کہ علی و محمد سے مدد حاصل کرنا توحید کے خلاف نہیں ہے. توحید کی مشکل آئے تو ان سے مدد حاصل کرو.
اس لیے کہ یہ اپنے پورے وجود کے ساتھ یہ اخلاق الہیہ میں اس طرح ڈھلے ہوئے ہیں کہ انہیں دیکھ کر توحید کی مشکلیں حل ہو جاتی ہیں. توجہ ہے؟ بس اصل مسئلہ پورے عالم بشریت کا یہ ہے. مسیحیوں کو توحید سمجھ میں نہیں آئی, تسلیس میں بٹ گئی. اگر وہ محمد و آل محمد کی سیرتیں پڑھ لیں تو توحید سمجھ میں آ جائے. یہودیوں کو توحید سمجھ میں نہیں آتی, انہیں رب العالمین سمجھ ہی میں نہیں آتا. وہ رحمت للعالمین کے در پہ آ جائیں تو رب العالمین سمجھ میں آ جائے. کافر بت پرستوں کو, مشرکوں کو توحید سمجھ میں نہیں آتی, وہ محمد اور آل محمد کے در پر آ جائیں, توحید حل ہو جائے گی. یہ اپنے صفات سے توحید کو حل کر سکتے ہیں. ان کے کرامات, ان کے معجزات انسان کو خدا تک پہنچانے کی سب سے بڑی مشکل کا حل ہے. بس چھوٹی سے چھوٹی مشکل ہو تو ان کے واسطے اور وسیلے سے حل ہو سکتی ہے, اور بڑی سے بڑی مشکل ہو تو ان کے واسطے سے حل ہو سکتی ہے, اور سب سے بڑی مشکل تو خود خدا شناسی کی ہے. آپ دیکھیں تو صحیح. بس ایک جملہ عرض کر رہا ہوں, خدا شناسی کی مشکل اگر یہاں حل نہ ہوگی تو کہاں حل ہوگی؟ کربلا جیسی قیامت میں صبر پہ گفتگو تھی نا. اب ظاہر ہے کہ اتنے ذہین اور اتنے لائق مجمع کے سامنے مزید یہ کہنا کہ آپ صبر اختیار کریں زندگی کے ہر شعبے میں, یہ آپ کی توہین ہے. انشاءاللہ آپ خود صبر کو پیشہ قرار دیں گے اپنا. لیکن آپ دیکھیں کیسی قیامت گزر گئی ہے, کربلا کی قیامت. توحید کی مشکل, کربلا کی قیامت میں آخری لمحہ. یعنی صبح عاشور سے عصر عاشور تک حسین کیا کیا قربانیاں دے چکے ہیں. حبیب, مسلم ابن عوسجا, حور, زہیر, بریر, اصحاب باوفا کے بعد اکبر, شبیہ رسول, قاسم, اصغر, عباس باوفا, سب کو اللہ کی بارگاہ میں پیش کر چکے. کتنی قیامتیں گزر گئیں, ایک حسین پر 72 قیامتیں گزر گئیں. ایک حسین پر کربلا میں 72 قیامتیں گزر گئیں, اور ایک سے بڑی ایک قیامت. مگر آخری وقت جب تنہ تنہا ہے حسین تو جملہ کیا کہا ہے, جملہ کیا کہا ہے؟ واستعینوا بالصبر والصلاۃ, یاد رکھے گا. فرماتے ہیں صبرن علی قضائک لا الہ سواک یا غیاث المستغیثین. اللہ اکبر, توحید توحید. صبرن علی قضائک, اے پروردگار میں تیرے فیصلے پر صابر ہوں. صبر, صبرن علی قضائک, تیرے فیصلے پر صابر ہوں. دوسرا جملہ کیا ہے؟ لا الہ سواک, تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے. توحید, اس منزل میں توحید. لا الہ سواک یا غیاث المستغیثین, اے غیاث المستغیثین, تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے. یہ جملہ حسین نے کب کہا ہے؟ بس یہ کہنے کی ہمت نہیں ہو رہی ہے. معتبر مقاتل اٹھا کر دیکھیں, یہ جملہ امام نے اس وقت کہا ہے جب گھوڑے پر ڈگمگانے لگے تھے. اجرکم علی اللہ,
خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم حسین کے، خدا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے۔ جب حسین گھوڑے پہ ڈگمگانے لگے ہیں تو کہتے ہیں صبرن علی قضائک، لا الہ سواک یا غیاث المستغیثین۔ یہ گویا دیکھیے، ہر نماز کی تمہید میں کچھ دعائیں پڑھی جاتی ہیں، تمہید میں مستحب ہے، بڑی تاکید ہے۔ تکبیرۃ الاحرام سے پہلے 6 تکبیرات اور ہیں، تکبیرات افتتاحیہ کہتے ہیں، ہر 2 تکبیروں کے درمیان دعائیں ہیں۔ میں کہتا ہوں عصر عاشور کی نماز کی تمہید میں یہ دعا کی ہے حسین نے، حسین کی یہ دعا نماز اخیر، نماز عصر کے لیے ہے۔ صبرن علی قضائک، لا الہ سواک یا غیاث المستغیثین، بس یہ کہا اور پیشانی کو سجدے کے لیے جھکا دیا۔ اور کس صبر کے ساتھ وہ نماز پڑھی ہے، کتنے تیر سینے پر پیوست تھے۔ بس میں ہمیشہ یہ سوچتا ہوں کس طریقے سے پیشانی زمین تک پہنچی ہوگی۔ میں نے کل بھی یہی جملہ کہا تھا، آج بھی یہی جملہ کہہ رہا ہوں۔ آپ جا کر دیکھیں، تاریخ پڑھیں، کربلا کے بن میں، کربلا کے میدان میں کم سے کم 30,000 کا لشکر تھا، اور اس 30,000 کے جتنے بھی سننے والے ہیں، جتنے بھی سننے والے ہیں، ذرا غور کریں جا کر، جو عزادار ہیں وہ تو ہیں ہی، جو حسین کی معرفت نہیں رکھتے ہیں وہ تاریخ پڑھ لیں تاریخ۔ 30,000 کا لشکر اور درمیان میں تنے تنہا کون؟ فرزند رسول، دلبند بتول، رسول اللہ کا بیٹا، فاطمہ کا بیٹا، علی ابن ابی طالب کا بیٹا، اپنے وقت کا انسان کامل، ولی حق، ولی برحق حسین، تنے تنہا کھڑے ہیں۔ اور اس 30,000 کے لشکر میں جس کے پاس تیر ہے وہ بس حسین کی طرف چھوڑ رہا ہے، جس کے پاس نیزہ ہے وہ حسین کی طرف پھینک رہا ہے، جس کے پاس تلوار ہے وہ حسین کے لیے اٹھا رہا ہے، جس کے پاس کچھ نہیں تھا وہ زمین سے پتھر اٹھاتا تھا اور حسین کی طرف پھینک دیتا۔ تیروں پر معلق رہا، اور جب سینے کی طرف سے جو تیر پیوست تھے وہ پسلیاں توڑ کر، ہڈیاں توڑ کر پشت کی طرف سے نکل گئے تو حسین نے وہ آخری یادگار سجدہ کیا۔ جس سجدے سے حسین نے سر اٹھایا نہیں بلکہ پھر سر قلم کر کے اٹھایا گیا، اور اس کے بعد حسین کے بعد سید الساجدین، زین العابدین، امام الصابرین علی ابن الحسین نے جب زمین میں جھٹکے محسوس ہوئے، زلزلہ آیا، اور ایک مرتبہ پھوپھی نے آگے کہا بیٹا آنکھیں کھولو، بابا شہید ہو گئے۔ سنو تو جبرائیل کی آواز آ رہی ہے، جبرائیل کہہ رہے ہیں حسین قتل ہو گئے۔ سید سجاد نے آنکھیں کھولی اور اپنی کوہنیوں پر زور دے کر سر اٹھایا، کہا پھوپھی اماں ذرا خیمے کا پردہ اٹھائیں۔ خیمے کا پردہ اٹھایا تو سامنے دیکھا نو کے نیزہ پر حسین کا سر بلند ہے، کہا السلام علیک یا ابتا، بابا میرا سلام لے لیں۔ انا للہ وانا الیہ راجعون، رضاً بقضائه وتسلیماً لامره۔ پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما۔ معبود ملت اسلامیہ کو تہذیب آل محمد سے آشنا فرما۔ پروردگار ہمیں دنیا کے تمام مشکلات میں صبر کا سلیقہ عطا فرما۔ معبود پروردگار جتنے مؤمنین و مؤمنات تیرے پیارے بندوں کا یہ ذکر سننے کے لیے آئے ہیں انہیں اپنے لطف و کرم سے بے پناہ اجر عطا فرما، جتنے مریض ہیں انہیں صحت کاملہ عطا فرما۔ پروردگار ہمارے ولی عصر کو اذن ظہور عطا فرما۔
اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت کا پرچم لہرا دے۔